کہتے ہیں رازدار رسول ہیں، منافقین کے نام ان کو بتائے ہوئے تھے، شاہ جی اس پاس نہ ٹور پہ کہ کیڑے نے وہ اپنے بزرگوں کو پوچھو. اچھا بخاری میں کہ حذیفہ بن یمان کو نبی الاسلام نے منافقین کے نام بتائے تھے، بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی.